बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपको मेरे यूट्यूब चैनल के जितने भी वीडियोस हैं उनमें से जो सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली वीडियो है उसके हवाले से बात करूंगा। और उस वीडियो के बारे में या उससे रिलेटेड मुझे बहुत सारे क्वेश्चंस आए हैं और आते हैं, मैं उनका जवाब भी दे रहा होता हूँ। लेकिन अब वो सवाल बहुत ज़्यादा हो गए हैं, तकरीबन 800-900 सवाल हैं। तो हर एक सवाल का मैंने पहले कोशिश की है कि फर्दन फर्दन जवाब दूं, लेकिन अब ज़रा मुश्किल पड़ रही है कि हर सवाल का फर्दन फर्दन या इंडिविजुअली जवाब दूं। तो मैं अब करूंगा क्या कि पहले आपको वो वीडियो बताता हूं कि वो जो वीडियो है कि जिसके मुतालिक मैं बात कर रहा हूँ, फिर मैं उन सवालों के जो सवालात आए हैं फिर मैं आपको बताऊंगा कि मैं अब क्या करना चाहता हूं ताकि उन तमाम सवालों के जवाब मेरे अपने बहनों भाइयों को मिल सके। तो ये मेरा यूट्यूब चैनल का पेज है और इस पे ये तकरीबन मेरी अब 400 वीडियो बन गई है, 397। इसमें से जो सबसे ज्यादा जिसकी व्यूअरशिप है, जो सबसे ज्यादा देखी गई है, वो है फैटी लिवर खुराक के जरिए इलाज कैसे करें। इसके बाद है दूसरे नंबर पे हेपेटाइटिस बी का इलाज कब, क्यों और कैसे। और इसके बाद है जिगर की बीमारियां, आराम और वर्जिश। और फिर जो मेरी वीडियो है जो चौथे नंबर पे जो रैंक करती है वो है हेपेटाइटिस बी और सी खुराक के जरिए इलाज कैसे करें। बाकी भी बहुत सारी वीडियोस हैं, लेकिन मैं आज जो बात करना चाहूंगा वो फैटी लिवर पे जो मेरी वीडियो थी, खुराक के जरिए इलाज कैसे करें, तो उसके हवाले से मैं बात कर रहा हूं। तो तकरीबन इस वीडियो के में व्यूवर्स ने तकरीबन कोई 800-900 मुख्तलिफ किस्म के सवाल आए हुए हैं जिसके मैं अमूमन जवाब देता रहता हूं। लेकिन अब मैंने सोचा है कि जब इन तमाम सवालों का मैंने एनालिसिस किया है तो जितने भी सवाल हैं वो या तो फैटी लिवर की वजूहात के बारे में है, फिर फैटी लिवर की तशखीस कैसे हो सकती है, और फैटी लिवर की इन्वेस्टिगेशंस कैसी होती हैं, उनका क्या इलाज है, फैटी लिवर से क्या क्या पेचीदगियां हो सकती हैं। तो मेरा अपना ख्याल है कि अब मैं क्या करूं, अगरचे मेरे यूट्यूब चैनल में जो प्ले लिस्ट है उसमें ऑलरेडी ये मुख्तलिफ बीमारियों पे मेरी वीडियोस मौजूद हैं। जिस तरह के मैं आपको बताऊं कि ये जो मेरी प्ले लिस्ट है तो इसमें मसलन ये है कि मोटिवेशनल स्टोरीज हैं, इस पे जो मेरे पेशेंट्स की जो डिजीज़ है जिन्होंने अपनी बीमारियों को कंट्रोल किया है उसकी स्टडीज़ हैं। फिर आपके जो मुख्तलिफ सवालात होते हैं उनके छोटे छोटे जवाब बाद में देता हूँ। इसके बाद एक और प्ले लिस्ट है कि जिसमें मैरिज एंड पेरेंटिंग पे जो मैं उसके इश्यूज होते हैं उस पर मैं बात कर रहा होता हूँ। फिर साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, इसके बाद फिर कुछ और है कि गेस्ट्रोंट्रोलॉजी पे है, डॉक्टरों के लिए है। अगर देखा जाए तो यहाँ पे ऑलरेडी पहले से ही फैटी लिवर पे मेरी एक प्ले लिस्ट मौजूद है कि जिसमें उसमें मुख्तलिफ बीमारियां देखें। अगर आप देखें तो मैंने फैटी लिवर के हवाले से मुख्तलिफ वीडियोस बनाई हैं। जिस तरह के पहले मैंने ये बनाया कि सेहतमंद जिगर क्या होता है, क्योंकि जब तक आपको ये मालूम ना हो कि नॉर्मल जिगर क्या होता है फिर उस वक्त तक आप उसकी बीमारियों को आपको समझ नहीं आएगी। तो मेरी पहली वीडियो है सेहतमंद जिगर क्या है। इसके बाद सेहतमंद जिगर कौन कौन से काम करता है, इसके बाद जिगर की बीमारियां कौन कौन सी हैं। फिर मैं आगे मैंने बढ़ा हूं कि जिगर की बीमारियों में फाइब्रोस्कैन क्या है, फिर फैटी लिवर की पेचीदगियां और इसका इलाज कब करें और खुराक के जरिए इसका कैसा इलाज करें, ये तमाम बातें इसमें मौजूद हैं। ये जो सब्ज रंग के तमनेल है ये उर्दू जुबान में है, और ये चीजें फिर जो सुर्ख रंग के तमनेल में है वो पश्तो जुबान में मेरे उन व्यूवर्स के लिए जो कि पश्तो समझते हैं। ठीक है, लेकिन इनको देखने के लिए फिर नेचुरली आपको
وہ کرنا ہوگا. اگر آپ سبسکرائبر ہیں یا آپ نے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیا ہے تو پھر آپ کو ایکسیس ہو جاتا ہے میرے پلے لسٹ تک پہنچنے کے لیے. اور جب آپ میرے پلے لسٹ پہ جاتے ہیں تو وہاں پہ تمام بیماری کے لحاظ سے میں نے پلے لسٹ بنائی ہے. کوئی 25-30 پلے لسٹ ہیں کہ جس میں ہر بیماری کی تفصیل ایک کانسیپٹ میں دینا چاہتا ہوں کہ اس بیماری شروع کیسے ہوتی ہے, اس بیماری سے مراد کیا ہے, اس کی کیا کیا پیچیدگیاں ہو سکتی ہیں, اس کے علامات کیا ہیں, پھر اس کا علاج کیسے ممکن ہے. ایک پورے ترتیب سے میں عام فہم زبان میں اپنے ویورز کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں. تو اس کے لیے تو آپ کو پھر میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہوگا, تبھی آپ جا کے اس پلے لسٹ کو دیکھنے کے قابل ہو جائیں گے. لیکن چونکہ یہ فیٹی لیور پہ میرے بہت سارے سب سے زیادہ دیکھی جانے والی ویڈیو ہے, تو اس لیے میں اب کوشش یہ کروں گا کہ میں چاہوں گا میں ایک سیریز شروع کروں گا 5-6-7 ویڈیوز کی, کہ جس میں فیٹی لیور کو فوکس کروں گا. ذرا اس میں جتنی بھی اپڈیٹس آئی ہیں, فیٹی لیور ہوتا کیا ہے, یہ کیوں بن جاتا ہے, اگر فیٹی لیور ہے تو کیوں ہمیں فیٹی لیور کے بارے میں سوچنا چاہیے, فیٹی لیور سے کیا کیا نقصانات ہو سکتے ہیں, اور فیٹی لیور کی علامات کیا ہوں گی, فیٹی لیور کا علاج کیسے ہم ممکن کر سکیں. اور یہ ایک بڑی دلچسپ بات ہے کہ جگر کی جتنی بھی بیماریاں ہیں اس میں فیٹی لیور وہ بیماری ہے کہ اس کا علاج آپ گولیوں سے زیادہ خود اپنے طور پہ کرتے ہیں. یعنی اس میں گولیوں کا اتنا زیادہ رول نہیں ہے, اس میں لائف سٹائل کا بہت زیادہ رول ہے. تو لائف سٹائل کیسی چینج کرنی ہے, کس طریقے سے چینج کرنی ہے, کیا موٹیویشن لینی ہے, تو ان تمام کی ڈسکشن کرنے کی ضرورت ہے. تو اس لیے میں انشاءاللہ اپنی اگلے ویڈیو میں پھر فیٹی لیور پہ ایک پراپر بحث شروع کرنا چاہوں گا. اور میں آپ سے ریکویسٹ ہوگی کہ آپ ان کو لازماً دیکھ لیجیے گا, اور جو اگر آپ نے مجھ سے سوال کیے ہیں تو ان ویڈیوز میں 5-6 ویڈیوز کی جو سیریز ہے جو کہ میں شروع کر رہا ہوں, اس میں آپ کو آپ کے سوالوں کے جواب مل جائیں گے, اور آپ کو ایک کانسیپٹ مل جائے گا, ایک پوری جو جس طرح کہ آپ کوئی ڈرامہ دیکھتے ہیں, کوئی کہانی سنتے ہیں, جب آپ شروع سے آخر تک دیکھ لیتے ہیں تو آپ کو اس کی سمجھ آ جاتی ہے, آپ کو کانسیپٹ آ جاتا ہے. تو میرے اس سیریز سے آپ کو انشاءاللہ وہ فیٹی لیور کی تمام جو آپ کے سوالات ہیں ان کے جواب بھی مل جائیں گے, اور آپ کو ایک کانسیپٹ بھی مل جائے گا. تو ناظرین انشاءاللہ میں کل سے ایک سیریز شروع کر رہا ہوں فیٹی لیور کے حوالے سے, اور ہم ان ویڈیوز میں ڈسکس کریں گے فیٹی لیور کی مختلف وجوہات, فیٹی لیور کیا ہوتا ہے, اور ہم چھوٹے چھوٹے ویڈیوز میں یہ ڈسکس کریں گے, کیونکہ اگر ایک ہی نشست میں ہم تمام چیزیں ڈسکس کر لیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ آپ کو پوری دیکھنی بھی مشکل ہو, اور ہو سکتا ہے اس کی آپ کو سمجھ بھی آنی مشکل ہو. تو آپ میرے ساتھ رہیے گا. انشاءاللہ یہ فیٹی لیور پہ ہم سیریز شروع کرنے جا رہے ہیں, اور اس کے تمام جتنے بھی اہم پہلو ہیں جن کا جاننا آپ کے لیے ضروری ہے تو وہ ہم انشاءاللہ اس میں کور کریں گے. میری کوشش یہ ہوگی کہ اس میں میڈیکل ٹرمینالوجی کم سے کم ہو, اور جو بیسک انفارمیشن آپ کو ایز اے ویور, ایز اے نان ڈاکٹر یا ایز اے پیشنٹ آپ کو چاہیے وہ میں آپ کو پرووائڈ کروں. اور ایون یہ میری ویڈیوز کی سیریز میرے ڈاکٹرز کولیگز بھی اس سے مستفید ہو سکتے ہیں کہ وہ اپنے پیشنٹس کو ایکسپلین کرنے میں ان کو آسانی ہوگی. اور آپ کے جو بھی سوال ہیں ان کے تمام سوالوں کے جواب انشاءاللہ آپ کو اس سیریز میں ملے گی. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ہم یہ ڈسکس کریں گے کہ فیٹی لیور سے مراد کیا ہے, یا فیٹی لیور یا جگر کی چربی کیوں ہمیں اس کے بارے میں فکر مند ہونا چاہیے. اور جب کوئی جاتا ہے, کوئی پیٹ کا مسئلہ ہوتا ہے, گیس ہوتی ہے, معدے کا مسئلہ ہوتا ہے, وہ الٹرا ساؤنڈ کرتا ہے تو الٹرا ساؤنڈ کی رپورٹ آ جاتی ہے کہ باقی سب کچھ ٹھیک ہے لیکن آپ کو فیٹی لیور ہے. تو یہ فیٹی لیور ہے کیا چیز, یہ ہے کیا بلا, تو اس پہ کل کی ویڈیو میں ہم انشاءاللہ بات کریں گے, اور اس کے بعد پھر ہم انشاءاللہ چند ایک ویڈیوز میں اس پورے ٹاپک کو کور کریں گے. آپ سے اجازت لیتا ہوں, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.